12 जनवरी 1948 की बात है जब गांधी ने अगले रोज से दिल्ली में मुसलमानों के कत्ले आम और पाकिस्तान को असासाजात की वाजिबात की अदायगी में ले तो लाल के खिलाफ मरण व्रत रखने का ऐलान किया। पाकिस्तान को असासाजात की अदायगी का मामला क्या था, इसके लिए एक माह पहले यानी दिसंबर 1948 में होने वाले मुआहिदे की तफसील के मुताबिक गांधी का मौकिफ और इनका ये मरण व्रत इतना अहम था कि उसकी कीमत उन्हें अपनी जान की सूरत में चुकानी पड़ी। पाकिस्तान के कयाम के फौरन बाद मसला कश्मीर के साथ साथ जो मसला पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान नज़ा का बायस बना वो असासाजात की तकसीम था। कयाम पाकिस्तान से पहले ये फैसला हुआ था कि तकसीम हिंद के बाद दोनों मुल्कों की करेंसी 31 मार्च 1948 तक मुश्तरका रहेगी। इसके बाद पाकिस्तान 6 महीने अंदर हिंदुस्तानी करेंसी की जगह अपनी करेंसी राज कर देगा। गोया 30 सितंबर 1948 तक पाकिस्तान में हिंदुस्तानी करेंसी चलती रही। जब ये फैसला हुआ था तो उस वक्त हुकूमत हिंद के पास तकरीबन 4 अरब रुपए की रकम मौजूद थी। पाकिस्तान के नुमाइंदों का मुतालबा ये था कि उन्हें एक मुल्क की आबादी, रकबे और दूसरे जराए का लिहाज करते हुए उस रकम का 25% दिया जाए, लेकिन इंडियन रहनुमा सरदार पटेल ने यह मुतालबा तस्लीम करने से कतई इनकार कर दिया और सिर्फ 20 करोड़ रुपए फौरी अदायगी पर आमादगी जाहिर की। हुकूमत पाकिस्तान ने मतलूबा रकम की अदायगी का तनाज़ा सालसी ट्रिब्यूनल के सुपुर्द करने का फैसला किया। 9 दिसंबर 1947 को इस मसले को हल करने के लिए दिल्ली में एक आला सतह की कॉन्फ्रेंस मुनक्किद हुई, जिसमें पाकिस्तानी वफद की क़यादत वज़ीर ख़जाना गुलाम मोहम्मद और इंडियन वफद की क़यादत वज़ीर दाखिला सरदार पटेल ने की। कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम पर फैसला हुआ कि क़याम पाकिस्तान के वक्त हिंदुस्तान के पास जो 4 अरब रुपए थे उनमें से पाकिस्तान को 17.33% यानी 75 करोड़ रुपए मिलेंगे। उन 75 करोड़ रुपयों में से 20 करोड़ रुपए पाकिस्तान को पहले ही दिए जा चुके हैं। अब ये तय हुआ कि पाकिस्तान को बकाया 55 करोड़ रुपए की रकम फौरन अदा कर दी जाए, क्योंकि पाकिस्तान में सरकारी अखराजात के लिए कोई पैसा नहीं था। मुआहिदे में यह भी तय हुआ कि दोनों नौआज़ाद ममालिक अपने अपने इलाकों में पेंशनर्स की अदायगी जारी रखेंगे। इंडिया गैर ममालिक में मुकीम बाशिंदों की पेंशन्स तैयार करेगा। पेंशन्स का तनासुब दोनों नौआबादियात करेंगी। फौजी स्टोर्स में पाकिस्तान का हिस्सा इंडिया के मौजूद स्टॉक का 1/3 होगा। ऑर्डिनेंस फैक्ट्रियों की तकसीम नहीं होगी। पाकिस्तान में ऑर्डिनेंस फैक्ट्रियों के कयाम के लिए इंडिया उसे 6 करोड़ रुपए देगा। यह भी तय पाया कि पाकिस्तान को सिक्योरिटी प्रिंटिंग प्रेस कायम करने में भी इंडिया मदद करेगा। ऐलान के आखिर में कहा गया कि इंडिया और पाकिस्तान मौजूदा समझौते पर बजा तौर पर फख्र कर सकते हैं, लेकिन मुआहिदे पर दस्तखत के बावजूद कई दिन तक कोई अदायगी नहीं हुई। मुआहिदा होने के बाद हिंदुस्तानी अखबारात में ये प्रोपेगेंडा शुरू हुआ कि अगर पाकिस्तान को ये रकम अदा कर दी गई तो पाकिस्तान उससे गोला बारूद खरीदेगा और कश्मीर के मुहाज पर भारत के शहरियों और फौजियों के खिलाफ इस्तेमाल करेगा। लिहाजा भारतीय हुकूमत को उस रकम की अदायगी की हिमाकत नहीं करनी चाहिए। सरदार पटेल ने, जो पहले ही पाकिस्तान के वजूद के मुखालिफ थे, ये मामला लोकसभा में उठा दिया। उन्होंने पाकिस्तान की वाजिबात की अदायगी के मामले को कश्मीर के तनाज़े के तस्वीर के साथ नत्ती करने की कोशिश की और फिर 12 जनवरी 1948 को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में खुलकर ऐलान कर दिया कि कश्मीर में लड़ाई के दौरान हिंदुस्तान की जानिब से पाकिस्तान को किसी रकम की अदायगी की तवक्का नहीं की जा सकती। उनकी दलील भी वही थी जो अखबारात के जरिए पहले ही अवामुल नास तक पहुंचा दी गई थी कि अगर ये रकम पाकिस्तान को अदा की गई तो पाकिस्तान उसे कश्मीर में हिंदुस्तान के खिलाफ जंग में खर्च करेगा। अगरचे पाकिस्तान की वाजिबात की अदायगी न करने का फैसला बज़ाहिर हिंदुस्तानी काबीना के इजलास में किया गया था, लेकिन दरअसल ये फैसला तनहा सरदार पटेल का था। ऐसे में लॉर्ड माउंटबेटन ने, जो हिंदुस्तान के गवर्नर जनरल थे, सरदार पटेल के इस फैसले की मुखालफत की और कहा कि पाकिस्तान को मुआहिदे के बाद अदायगी न करने का फैसला आबरूमंदाना नहीं है। उनका मौकिफ था, जिस वक्त उस 55 करोड़ रुपए की अदायगी के मुआहिदे पर दस्तखत किए गए थे, कश्मीर के महाज पर लड़ाई उस वक्त भी जारी थी। नेहरू भी माउंटबेटन की हम ख्याल थे और उस राय से इत्तफाक करते थे। मुआहिदे पर दस्तखत के बाद उससे पीछे हटना मुनासिब नहीं और उससे सारी दुनिया में हिंदुस्तान की बदनामी होगी। सरदार वल्लभ भाई पटेल गुजरात में नदिया के मकाम पर अक्टूबर 1875 में पैदा हुए। इनका ताल्लुक एक काश्तकार घराने से था, ताम उन्हें पढ़ने लिखने से शगफ था। सन 1910 में वो इंग्लिस्तान गए, जहां इन्होंने कानून की आला तालीम हासिल की और सन 1913 में अहमदाबाद में वकालत का आगाज किया। यहाँ वकालत से ज्यादा उनकी इंसानियत दोस्ती और मुसीबत ज़दों से हमदर्दी के बिना पर शोहरत हुई। इन्होंने महात्मा गांधी को अपना रहनुमा बनाया और अमली सियासत में हिस्सा लेना शुरू किया। सत्याग्रह तहरीक में इनकी खिदमात के एतराफ में उन्हें सरदार का खिताब दिया गया। इन्होंने कैद और हिंद के सौबतें भी बर्दाश्त की।
اور 1937 میں جب 11 میں سے 7 صوبوں میں کانگریسی وزارتیں قائم ہوئی تو ان کی نگرانی بھی کی۔ گاندھی ان پر بہت اعتماد کرتے تھے۔ شاید اس کی ایک وجہ یہ تھی کہ گاندھی کی طرح وہ بھی گجرات سے تعلق رکھتے تھے۔ سردار پٹیل کانگریس کے مرد آہنگ کہلاتے تھے۔ انہوں نے اپنی حکمت و تدبیر کے ذریعے کانگریس کو مضبوط بنانے میں اہم کردار ادا کیا۔ وہ ہندوستان کی تحریک آزادی کے صف اول کے رہنما اور آزادی کے بعد نئے نظام کے معماروں میں شامل تھے۔ سردار پٹیل کے بدلتے ہوئے موقف کے بعد نہرو نے گاندھی سے روزانہ ملاقات کا سلسلہ شروع کیا، جس کا نتیجہ نہرو کے حق میں بہت اچھا نکلا، کیونکہ ستمبر 1947 کے بعد گاندھی بظاہر فرقہ وارانہ فسادات، رشوت ستانی اور دوسری بدعنوانیوں کی وجہ سے کچھ بد دل ہو گئے تھے۔ وہ ہندوستانی مسلمانوں کے بارے میں پٹیل کی تقریروں سے بھی ناخوش تھے۔ عبدالکلام کی رائے میں گاندھی کی پٹیل سے بددلی کی وجہ یہ تھی کہ پٹیل بہت خود سر اور گستاخ ہو گئے تھے۔ وہ گاندھی سے توہین آمیز لہجے میں بات کرتے تھے۔ دہلی میں مسلمانوں کا قتل عام جاری تھا، جس پر نہرو بہت پریشان تھے۔ مسلمان اقلیت کی کئی ماہ تک قتل عام جاری رہنے سے ساری دنیا میں ہندوستان کی بدنامی ہو رہی تھی۔ بالخصوص تنازع کشمیر کے سلسلے میں پاکستان کے موقف کو تقویت مل رہی تھی۔ برطانوی اخبارات ہندوستان اور پاکستان کے درمیان جنگ کی پیشگوئی کر رہے تھے۔ 12 جنوری 1948 کو نہرو حسب معمول شام کے وقت گاندھی سے ملنے گئے اور ان کی واپسی کی تھوڑی ہی دیر بعد گاندھی نے اعلان کر دیا کہ چونکہ دہلی میں مسلمانوں کا کشت و خون جاری ہے اور سردار پٹیل وزیر داخلہ کی حیثیت سے امن و امان بحال کرنے میں ناکام رہے ہیں، اس لیے میں کل یعنی 13 جنوری سے برت رکھوں گا، جو اس وقت تک جاری رہے گا جب تک صورتحال ٹھیک نہیں ہوتی۔ اس موقع پر پاکستان کو واجبات کی ادائیگی کا مسئلہ بھی زیر بحث آیا۔ گاندھی یہ واجبات ادا کرنے کے حق میں تھے اور نہرو اور آزاد کی بھی یہ رائے تھی، لیکن پٹیل اس پر بہت برہم تھے۔ اگلے دن بھارتی کابینہ کے اجلاس میں پاکستان کے واجبات ادا کرنے کا فیصلہ کیا گیا تو نہرو اور پٹیل کے درمیان جھڑپ ہوئی۔ یہ صورتحال پٹیل کے لیے ناقابل برداشت تھی۔ 15 جنوری کو انہوں نے گاندھی کے نام ایک چٹھی لکھی، جس میں وزارت داخلہ کے عہد سے استعفیٰ پیش کیا گیا۔ تاہم اسی روز کابینہ کے فیصلے کے مطابق پاکستان کو 50 کروڑ روپے کی ادائیگی کر دی گئی۔ 5 کروڑ روپے ہندوستان کے بعض متوقع واجبات کی پیشگی ادائیگی کے طور پر روک لیے گئے۔ 18 جنوری کو گاندھی نے اپنا برت ختم کر دیا، کیونکہ ماؤنٹ بیٹن، نہرو اور عبدالکلام آزاد نے انہیں یقین دلایا تھا کہ اب دہلی میں امن و امان ہو گیا ہے اور آئندہ دارالحکومت میں مسلمانوں کا قتل عام نہیں ہوگا۔ عبدالکلام آزاد نے اپنی کتاب انڈیا ونز فریڈم میں لکھا کہ گاندھی کے برت رکھنے پر صرف پٹیل کو ہی غصہ نہیں آیا تھا، بلکہ اور بھی بہت سے قوم پرست ہندو گاندھی کے اس اقدام پر برہم تھے۔ آزاد کے بقول سردار پٹیل بدستور خود سر تھے اور انہوں نے گھٹنے نہیں ٹیکے تھے۔ انہوں نے بمبئی سے واپس آ کر گاندھی سے ملاقات کی، اس میں کوئی گرم جوشی نہیں تھی، حالانکہ گاندھی ان سے بہت مشفقانہ طور پر پیش آئے تھے۔ محاسبہ اور راشٹریہ سیوک سنگھ سے تعلق رکھنے والے ہندو کھلم کھلا یہ کہتے تھے کہ گاندھی ہندوؤں کے خلاف مسلمانوں کی امداد کر رہے ہیں، اور گاندھو کی پرارتھنا کے دوران قرآن اور انجیل کی تلاوت بھی نکتہ چینی کرتے تھے۔ انہوں نے گاندھی کے خلاف اشتعال انگیز اشتہار اور پیمفلیٹ بھی چھپائے تھے، جس میں گاندھی کو ہندوؤں کا دشمن قرار دیا گیا۔ ایک پمفلیٹ میں تو یہ دھمکی بھی دی گئی کہ اگر گاندھی نے اپنا راستہ نہ بدلا تو اسے غیر مؤثر کرنے کے لیے اقدامات کیے جائیں گے۔ پاکستان بھی اس صورتحال کو سنجیدگی سے دیکھ رہا تھا۔ روزنامہ ڈان کراچی کے 20 جنوری 1948 میں شائع ہونے والی ایک خبر کے مطابق پاکستان کے وزیر اعظم لیاقت علی خان نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ انڈیا کے جن رہنماؤں نے ہندوستان کی تقسیم کو خلوص دل سے قبول نہیں کیا ہے، وہ پاکستان کی پیدائش کے روز اول سے اسے ختم کرنے کے در پہ ہیں۔ ان رہنماؤں کے سرکھیل سردار پٹیل ہیں، جن کی زبردست خواہش ہے کہ پاکستان ترقی کی راہ پر گامزن نہ ہو۔ پی ٹی ڈنڈن اور روینڈائی ولزلے کی کتاب گاندھی اہنسا کا سپاہی کے مطابق اسی روز دہلی میں برلا ہاؤس میں گاندھی کی پرارتھنا کے دوران ایک اہم دھماکہ ہوا۔ خوش قسمتی سے کوئی شخص زخمی تو نہ ہوا، لیکن یہ پتہ چل گیا کہ کوئی منظم گروہ گاندھی کے قتل کے در پہ ہے۔ گاندھی نے پولیس سے کہا کہ جو نوجوان بم پھینکنے کا ذمہ دار ہے اسے کوئی تکلیف نہ پہنچائی جائے۔ نوجوان کا نام مدن لال تھا، جو شدت پسند ہندوؤں کے گروہ سے تعلق رکھتا تھا۔ ان کا خیال تھا کہ ہندو مذہب کو مسلمان اور گاندھی سے خطرہ ہے۔ ایسے میں 30 جنوری 1948 کا دن آ گیا۔ گاندھی جی اپنی شام کی پرارتھنا کرنے کے لیے اپنے ہی گھر میں بنے ہوئے مندر کی طرف جا رہے تھے کہ ناتھورام گوڈسے نامی شخص نے اپنی پستول سے پے در پے 3 فائر کر کے انہیں ہلاک کر دیا۔ ناتھورام گوڈسے کو فوراً ہی گرفتار کر لیا گیا۔ وہ ایک انتہا پسند صحافی تھے اور گاندھی کے ان اقدامات کو شدید ناپسند کرتے تھے جو وہ مسلمانوں کی حمایت کے لیے کیا کرتے تھے۔
گاندھی کے قتل کے فوراً بعد افواہ اڑ گئی کہ انہیں کسی مسلمان نے ہلاک کیا ہے۔ اس افواہ کے بعد دہلی اور ممبئی میں فسادات پھوٹ پڑے، مگر جب صحیح صورتحال کا علم ہوا تو یہ فسادات ٹھنڈے پڑ گئے۔ ماؤنٹ بیٹن نے نہرو اور پٹیل کو صلاح پر آمادہ کرنے کی کوشش کی۔ بظاہر دونوں بغل گیر ہوئے، دونوں کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے، مگر یہ صلح صفائی بالکل عارضی ثابت ہوئی۔ اگلے دن نہرو کے ایک حامی جے پرکاش نارائن نے الزام عائد کیا کہ گاندھی کے قتل کی ذمہ داری پٹیل پر عائد ہوتی ہے، جس میں ایک بم دھماکے کے باوجود وزیر داخلہ کی حیثیت سے گاندھی کی حفاظت کا معقول انتظام نہیں کیا تھا۔ گاندھی کے قتل پر پاکستان کے وزیر اعظم لیاقت علی خان نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ اس نازک وقت میں انڈین سیاست سے گاندھی کا اٹھ جانا ناقابل تلافی نقصان ہے۔ امن اور مصالحت کی حامی انہیں ان کی مصالحانہ کوششوں کے سبب ہمیشہ شکر گزاری سے یاد کریں گے۔ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح نے اپنے بیان میں کہا تھا کہ اس عظیم شخص کی موت سے جو جگہ خالی ہوئی ہے، اس کا پورا ہونا بہت مشکل ہے۔ اللہ حافظ۔